अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, कमर कस लें, तैयार हो जाएं, क्योंकि आज कुछ ही देर पहले तबले जंग बजा दिया गया है। ईद से पहले यानी कि चंद रोज़ कबल जो खबरें ज़राए से दी जा रही थी, जो खबरें मफरूज़े के तौर पर चलाई जा रही थी कि अगर ऐसा हो गया तो क्या हो गया, अगर वैसा हो गया तो उसका रिजल्ट क्या होगा, अब वो तमाम चीज़ें बाकायदा तौर पर सच साबित होने जा रही हैं। और अगर ईद से पहले कोई वक्त दिया भी गया था कि जनाब आपके पास ईद उल अजहा तक का वक्त है, सोचने समझने चीज़ों को सेटल कर लें, तो वो वक्त ख़त्म हो गया है। वो अल्टीमेटम, वो डेडलाइन ख़त्म हो गई। कल के दिन आज से तमाशा शुरू और तबले जंग बाकायदा अगेन कहूँगा कि बच चुका है। दूसरी जानिब से भी तगड़ा जवाब मिला है, यानी कि मैसेज पहुंचाया गया कि ठीक है जनाब, अगर आपने फैसला कर ही लिया तो हम भी तैयार हैं। देखी जाएगी फिर जब मैदान में दो जंगजू उतरते हैं तो एक जीतता है एक हारता है, कोशिश दोनों करते हैं। माहौल इस वक्त पाकिस्तान का यही बना है। सिर्फ और सिर्फ 1 से 2 दिन की बात है। अगर मैं ज्यादा क्लियरली बात करूं, ज्यादा वाज़ेह करूं, तो 1 दिन का वक्त है, सिर्फ 1 दिन का, 24 घंटे का वक्त है। और उसके बाद शायद कह लें कि कोई बड़ा ये तमाशा शुरू हो सकता है। कोई एक नया प्लान जो तैयार किया गया था उस पर अमल दरामद शुरू हो सकता है। दमादम मस्त कलंदर होगा, ठीक ठाक किस्म का, और वक्त आन पहुंचा है, इतना मैं कह दूंगा आपको। इस सारे मामले के अंदर जनाब वाला इमरान खान की गिरफ्तारी और चंद घंटों की दूरी पर वो जो प्लान तैयार किया गया था उस पर बात करेंगे। पूरी खबर क्या है, कहां से आई, और साथ ही साथ लाहौर में एक बड़ी तगड़ी अहम तरीन मुलाकात हुई है। इस सारे मामले के अंदर मैं आपको बता दूं कि इलेक्शन एक ही सूरत में होंगे कि अगर इमरान खान या जेल में हो या नाअहल हो या फिर पाकिस्तान से बाहर हो। पाकिस्तान से बाहर नहीं जाएगा इमरान खान। 2 ऑप्शन है, जेल में जाना या नाअहली। इस सारे मामले के अंदर हामिद अमीन ने चंद दिन पहले कहा था कि मामलात जेल में जाने या नाअहली से भी काफी ऊपर हो सकते हैं। इमरान खान के साथ वो किया जाएगा कि इमरान खान जेल में जाने के मामलात को या नाअहली को भी भूल जाएंगे। ये इस वक्त सबसे अहम तरीन खबर है। फिर लाहौर में बड़ी मुलाकात कौन सी हुई और लाहौर में क्या पक रहा है, दुबई के अंदर क्या चल रहा है, ये सारा इस वक्त जो खेल है अपनी पीक पे पहुंच चुका है। कि ईद के अंदर 3-4 दिनों में पिछले पूरा पुरसकून माहौल हुआ। थोड़ा एक ईद का त्यौहार था, कुर्बानी का दिन था, लोग अपनी चीज़ें मसरूफ थे। लेकिन जैसे ही फ्री हो गए तमाम मामलात से, तो एक बार फिर मैं बता रहा हूं कि चीज़ों को गरमाया जा रहा है। फिर केपी के अंदर परवेज खटक को बहुत बड़ा झटका लगा है। वो परवेज खटक जिन्होंने चंद दिन पहले कहा था कि मैं कोई सरकारी मुलाजिम नहीं हूं, जो मुझे आपने शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है, मैं सरकारी मुलाजिम नहीं हूं। और ये भी था कि वो चंद दिनों में अपना लाया अमल तय करके ऐलान करने वाले हैं। उनको भी ठीक ठाक झटका लगा है। बाकायदा तौर पर आगाज करेंगे कि तबले जंग बजा कैसे। पीर की रात या फिर मंगल के दिन इमरान खान को गिरफ्तार किया जा सकता है, इतलात हैं, क्योंकि ओपनली कहा गया था। तमाम बड़े बड़े तज्ज़िया निगार टॉक शोज में ये कह रहे थे कि जनाब ईद तक का वक्त है। हमने भी आपको कुछ मजीद बढ़ के बताया। और इस वक्त जो खबरें हैं वो ये हैं कि जनाब वाला सिर्फ कल का दिन है, मंगल को गिरफ्तारी हो सकती है। दूसरी जानिब लाहौर के अंदर क्या सीन चला है। लाहौर में जनाब वाला चौधरी शुजात की चौधरी परवेज इलाही के साथ दूसरी बड़ी मुलाकात हुई है। पहली मुलाकात का शोर भी खत्म नहीं हुआ था कि दूसरी मुलाकात शुरू हो चुकी है। ये पक क्या रहा है, इस सीन क्या चल रहा है, इस सारे मामले के अंदर कैंप जेल में उनकी मुलाकात हुई चौधरी शुजात की चौधरी परवेज इलाही के साथ। और ये चंद रोज में पिछले 1-2 हफ्ते में हुई मुलाकात, ये दूसरी मुलाकात है। और उस वक्त चौधरी सालिक चौधरी वजाहत हुसैन भी जनाब चौधरी शुजात हुसैन के साथ थे मुलाकात में। और चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात से पहले परवेज इलाही के चेकअप के लिए मेडिकल बोर्ड भी कैंप जेल आया और डॉक्टर्स ने परवेज इलाही का तिब्बी मुआयना किया। ज़राए ने कहा कि डॉक्टरों की टीम ने जेल में चौथी मरतबा चौधरी परवेज इलाही का मुआयना किया। डॉक्टर ने परवेज इलाही की तबीयत इत्मीनान बख्श करार दी। और ज़राए कहते हैं कि चौधरी शुजात हुसैन उनकी चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात एक आला शख्सियत की मौजूदगी में हुई। वो आला शख्सियत कौन है, इस वक्त घेरा डालने की बात की जा रही है। आज की मुलाकात में सियासी सूरत हाल को लेकर बातचीत हुई और वापस काफ लीग में लाने की कोशिशें तेज की जा रही हैं।
اس سے پہلے ملاقات ہوئی تو اس دوران جناب والا پرویز الہی کے بیٹے مونس الہی اور دیگر لوگوں نے کہا کہ اس سارے معاملے کے اندر پرویز الہی آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ صدر ہیں پارٹی کے، اور وہ اپنے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں لانے والے، یعنی کہ وہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کرنے والے، تب یہ کہا گیا تھا۔ اب اس ملاقات کا کیا رسپانس آتا ہے یہ بھی انتظار رہے گا۔ اور اسرائیل نے کہا کہ ملاقات میں چودھری شجاعت صاحب نے ایک بار پھر چودھری پرویز الہی سے کہا کہ وہ پی ٹی آئی چھوڑ کر دوبارہ اپنے پرانے جماعت میں آ جائے، تاہم چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ وہ اس بارے میں بھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ پلانس کچھ اور بھی ہیں کہ اگر عمران خان نااہل ہوتے ہیں، سائیڈ لائن ہوتے ہیں، تو کوئی تو ہو جو سنبھالنے والا ہو۔ اس سے پہلے شاہ محمود قریشی وائس چیئرمین ہیں پارٹی کے، ان کی ریپلیسمنٹ میں مراد سعید کی بات آئی تھی، آپ کو یاد ہوگا، تو اندر بہت کچھ پک رہا ہے، پس پردہ بہت کچھ چل رہا ہے جو نظر نہیں آ رہا۔ ظاہر کے مطابق چودھری پرویز الہی کہنا تھا کہ جو تکلیفیں میں نے برداشت کر لی وہ کر لی، اب اصل بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو مجھ سے بیتنی تھی، جو کچھ کرنا تھا، گھر پہ چھاپے مارے، گرفتار کیا، جیل میں ڈال دیا، اب جو کچھ میں نے برداشت کرنا تھا کر لیا، اب جب وقت ہے کہ پھل پک چکا ہے اور پھل حاصل کرنا ہے تو میں پارٹی چھوڑ دوں، ایسا نہیں ہوگا، یا تو پہلے تو کر دیتے، جو تکلیفیں برداشت کرنی تھی کر لی۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے ابھی پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑا، عمران خان کو نہیں چھوڑا، یہ سرفراز چیمہ ہیں، علی محمد خان ہے، وہ شہریار افریدی ہیں، دیگر بہت سے لوگ ہیں، مراد سعید ہیں جو اس وقت پتہ نہیں کدھر ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں جو آج بھی کھڑے ہیں۔ انہوں نے جتنی تکلیفیں برداشت کرنی تھی، ان کی فیملی پر جو معاملات ہوئے وہ کر لیے، اس سے زیادہ کیا ہوگا، سوال اہم یہ ہے، اور یہ وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم کھڑے ہیں، جو کرنا تھا وہ تو کر لیا۔ ظاہر کے مطابق وہ کہتے ہیں میں نے جو تکلیفیں برداشت کرنی تھی وہ کر لی، اب چودھری مونس الہی میری سیاست کے حوالے سے جو بھی فیصلہ کریں گے وہ قبول ہوگا۔ پرویز الہی کو پتہ ہے کہ ان کی عمر بیت گئی، اب ریٹائرمنٹ کا عرصہ قریب آ چکا ہے، اور اگلی سیاست ان کے بیٹے پرویز الہی کی ہے، تو اب ان کو فیصلہ لینا ہے کہ انہوں نے کس سائڈ کرانا ہے، رائٹ یا لیفٹ۔ اس سارے معاملے کے اندر اگین ملاقات کا امکان بھی ہے، تیسری ملاقات کا، کوششیں مسلسل جاری ہیں۔ آخر میں جناب ایک اور خبر، پرویز خٹک جو کہ ایک نئی پارٹی کا اعلان کرنے والے تھے، پاکستان تحریک انصاف، عمران خان کو محنت پڑی، انہوں نے شو کاز نوٹس جاری کر دیا کہ جناب یہ کیا معاملات ہیں، آپ نے عہدہ چھوڑا، پارٹی نہیں چھوڑی، پارٹی کے اندر رہ کر لوگوں کو پارٹی چھوڑنے پر اکسا رہے ہیں، یہ کیا معاملات ہیں۔ اس پر جناب والا اب میں آپ کو بتا دوں کہ نئی پارٹی کے قیام میں پرویز خٹک کو اپنے ہی ضلع نوشہرہ سے بڑا دھچکا لگ چکا ہے۔ سابق ایم پی اور پرویز خٹک کے قریبی ساتھی ادریس خٹک نے کارکنان کا اجلاس بلایا، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ وہ پی ٹی آئی کارکن رہیں گے اور پی ٹی آئی کا حصہ بھی رہیں گے، اور پرویز خٹک کا ساتھ نہیں دیں گے۔ یہ کون ہیں جناب؟ ادریس خٹک، جو نوشہرہ سے سابق ایم پی اے ہیں اور قریبی ساتھی ہیں پرویز خٹک کے۔ انہوں نے کہا میں پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ رہوں گا، میں ساتھ نہیں چھوڑوں گا، اور اس سارے معاملے میں پرویز خٹک کا ساتھ بھی نہیں دیں گے وہ، جبکہ خلیق خٹک نے بھی پرویز خٹک سے دوری اختیار کر لی ہے، یہاں تک کہ خٹک کے داماد بھی کنفیوژن کا شکار ہیں، یعنی کہ پرویز خٹک کے داماد بھی پریشان ہے کہ کس طرف جائیں۔ سیاست ہے، گندا کھیل ہے، جہاں جیت نظر آتی ہے۔ دیکھیے کے پی کے حالات پنجاب سے بہت ڈیفرنٹ ہے، 9 مئی کے بعد جو حالات پنجاب کے اندر ایک کے بعد ایک کانفرنس دیکھنے کو ملی، کے پی میں وہ حالات نہیں ہیں۔ کے پی میں چیزیں بہت ڈیفرنٹ ہیں، وہاں کی عوام، وہاں کی سوچ، وہاں کا ووٹر ایک ڈیفرنٹ طریقے سے سوچتا ہے، لہٰذا وہاں اگر کسی نے پاکستان طریقے سے چھوڑنی بھی تو 10 بار سوچے گا کہ جناب ووٹ کس سے لینا ہے، ووٹر نہیں ہے، جماعت بنا لیا آپ نے اپنے ایم پیز ایم این ایز اکٹھے کر لیے، ٹکٹس دے دیے، ووٹر کہاں سے آئے تھا؟ پنجاب میں صورتحال مختلف، کے پی میں ڈیفرنٹ۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کہا جناب ان کے داماد بھی اس وقت سوچ رہے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اور سیاسی صورتحال میں اس وقت بڑا ٹوسٹ آ سکتا ہے اگر خٹک کے دامادوں نے بھی ان کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تو کیا بنے گا؟ یہ پارٹی بنانے سے پہلے ہی ختم ہو جائے گی۔ دوسری جانب آئی پی پی جو کہتے تھے کہ جناب ہم اکیلے کافی ہیں، وہ بھی دبئی پہنچ چکے ہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے۔ یہ سارے معاملات تھے جو آپ کا سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے ہے جو کمنٹ سیکشن میں آپ اپنے دے سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں تو ہم یاد رکھے گا، اللہ کے بعد۔